बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। स्पेस जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, ये पोस्ट हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आज आपको पता है 26 रमज़ान मुबारक है और आज जो है 27 की रात है और बहुत ही इम्पोर्टेंट अहम तरीन रात है। तमाम लोग जो है दुआओं में याद रखेंगे। इस पोस्ट वीडियो में हम बात करेंगे जनाब, उम्मीद की एक किरण पैदा हुई है। असिस्टेंट पुलिस जो पुराना केस जो 2020 का था उसके बारे में। सब इंस्पेक्टर के रिजल्ट काफ़ी सारे आ चुके हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर, सिस्टम ऑपरेटर, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का रिजल्ट आ चुका है। एडी एल डी एम म्यूनसिपल ऑफिसर, तहसीलदार, एस डी ओ का रिजल्ट के बारे में। पीएमएस का पेपर कब तक हो सकता है इसके ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे। वीडियो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब, देखें कंप्यूटर ऑपरेटर का जो पेपर था ये पीपीएससी ने जो है आज इसका रिजल्ट दे दिया है। और जैसे कि मैंने आपको लास्ट जब टेस्ट हुआ था 15 को, तो मैंने यही कहा था कि ईद से कुछ दिन पहले आ जाएगा। तो उस अंदाजे के मुताबिक बिल्कुल परफेक्ट जनाब पीपीएससी ने वो किया है। बाकी इसका मेरिट जो मैंने उस वक्त बताया था, मुझे अब याद नहीं कि मैंने क्या बताया था, लेकिन यह है कि जनाब इंशाल्लाह ताला जो मैंने वीडियो बनाई थी उस वक्त 15, आई थिंक 15 फरवरी थी उस वक्त, तो उसमें इंशाल्लाह ताला हम जो है उसके साथ देखेंगे कि हमने क्या अंदाज़ा लगाया था। और इसका डीएमसी अभी तक नहीं है, लेकिन डीएमसी कल आ जाएगी। कल डीएमसी जैसे आएगी फिर उसके बाद जो है हम आपको बताएंगे इसका जनाब जो मेरिट है वो कितना रहा है। ठीक है, तो इसका वैसे मैंने यहाँ पे आपको ये दिखा दूँ कि इसका पेपर हुआ था जनाब 15 को। कंप्यूटर ऑपरेटर का हालशुदा एक्सपेक्टेड मेरिट के ऊपर भी ये बात, ये वाली वीडियो हमारी जो 1 महीना पहले बनाई थी हमने, इसके ऊपर ये देख सकते हैं जनाब। 14 फरवरी को पेपर हुआ था। ठीक है, इसके ऊपर हमने जो एक्सपेक्टेड मेरिट बताया था इसके ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ताकि आपका जो नाम आया है या नहीं आया उसके ऊपर भी आपको थोड़ी तसल्ली, क्योंकि आपको पता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको लग रहा था कि हमारा नाम आ जाएगा लेकिन नाम नहीं आया। कोई बात नहीं है जनाब, पीपीएससी का क्योंकि कंप्यूटर लैंग्वेज ज़्यादा थी तो इसलिए कोई बात यकीन से नहीं कही जा सकती। इसके साथ साथ ही रहेगा, इतना ज़्यादा नहीं जाएगा, भाई यहीं पे रहेगा, फिर से कंप्यूटर जाए। वो मैं इंशाल्लाह ताला इसमें बताऊंगा। बाकी इसका मेरिट मैं जो कल बताया था 47 से 51, ये इसके साथ साथ ही रहेगा, इतना ज़्यादा नहीं जाएगा, भाई यहीं पे रहेगा। अच्छा जी, आगे चलते हैं। अच्छा जनाब, मैंने मेरिट की प्रोडक्शन की हुई है 47 से 51 तक। तो अब काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो कहते थे हमारे 60 नंबर आ रहे हैं, उनका नाम भी यहाँ इसमें मौजूद नहीं है। अब देखना ये है कि जनाब हमने मेरिट के क्या बताया, पीपीएससी का मेरिट कितना रहा है, क्योंकि स्टूडेंट मेहनत भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। बहरहाल जनाब जितने स्टूडेंट पास होने चाहिए थे उतने पास हुए हैं। मेरिट मुझे भी यही लग रहा है कि 50 से ऊपर ही चला गया है। चलें खैर कोई बात नहीं है। पीपीएससी ने जनाब आज जो है एक रिज़ल्ट दिया है, जो कि स्टेनोग्राफर के 2 रिज़ल्ट दिए हैं और एक कंप्यूटर ऑपरेटर का दे दिया है। पीपीएससी का फाइनल रिज़ल्ट जो पीपीएससी ने दिया वो आज 3 दिया और वो भी सब इंस्पेक्टर के दिए हैं। ठीक है? और सब इंस्पेक्टर जनाब भावलपुर, फैसलाबाद और लाहौर रीजन से हमारी एकेडमी के 2 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। जनाब उनको बहुत बहुत मुबारक हो। और इसी तरह बाकी रीजन में भी माशाल्लाह जो जो लोग सेलेक्ट हुए हैं, तो ये एक बड़ी ब्लेसिंग है उनके लिए कि जनाब स्टार्ट से वो सब इंस्पेक्टर पे अच्छे हुए हैं। इसके अलावा पीपीएससी ने एक मेरिट को रिवाइज किया है जनाब। असिस्टेंट पंजाब पुलिस की जो रेगुलर पोस्टें थी उसको रिवाइज किया है और मेरिट दूसरी बार रिवाइज किया है। इसी तरह एस एंड जी ए डी की मेरिट लिस्ट भी रिवाइज हुई है। जिन्होंने ज्वाइनिंग नहीं दी या छोड़ गए हैं तो नीचे वाले बंदों को ऊपर उठा लिया गया है। तो ये भी एक अच्छी बात है कि जनाब नीचे वाले जो बंदे होते हैं उनको जनाब चांस मिल जाता है। अच्छा, इसके बाद जनाब हम बात करेंगे, ये पंजाब पुलिस में 2020 में 48 सीटें आई थी, पेपर हो गया, पेपर में पता चल गया कि ये पेपर आउट था जनाब, पेपर लीक हो गया था, जिसके बाद जो है इसका पेपर पेंडिंग में पड़ा गया। अब यहाँ पे हमारे काफ़ी सारे अच्छे अच्छे ग्रुप हैं व्हाट्सएप पे, तो उसमें एक बात शेयर हो रही थी कि जनाब इसका जो पेपर है वो अप्रैल के फर्स्ट वीक में हो सकता है। अप्रैल के फर्स्ट वीक में दो चीज़ें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट। अब देखें ये अभी अप्रैल चल रहा है, अप्रैल का पहला जो एतवार है वो जनाब आ रहा है 4 और 5 को, यानी 4 को सैटरडे है, 4 अप्रैल को सैटरडे है और 5 अप्रैल को जनाब संडे है। इसमें जनाब अगर पीपीएससी पीएमएस की एग्ज़ाम शेड्यूल नहीं करता, पीएमएस जनरल के, तो फिर ये वाला पेपर होने का इम्कान है। ठीक है, तो बहरहाल पीएमएस का एग्ज़ाम तो होने का मुझे चांस लग नहीं रहा। और इसका जिस तरह ग्रुप में शेयर हो रही है बात, काफ़ी सारे लोगों ने से पता भी किया है, उन्होंने ये कहा है कि सर हो सकता है ये पेपर।
تو بہرحال آپ جنہوں نے اپلائی کیا تھا اس وقت 2020 میں اپلائی کیا تھا اور وہی بندے پیپر دے سکیں گے جناب. تو اللہ تعالیٰ جناب بہتر کرنے والا ہے کہ اگر یہ پیپر ہو جاتا ہے تو 48 بندوں کو تو روزگار مل جائے گا. اس کے لیے آپ لوگ محنت سٹارٹ کر دیں. زیادہ چانس یہی ہے کہ اگر 4-5 کو پیپر پی پی ایس سی لے گا انشاءاللہ تعالیٰ, 4-5 کو پی پی ایس سی پیپر جو لینے والا ہے وہ اسسٹنٹ یہ اولڈ کیس کا ہو سکتا ہے. زیادہ چانس اگر ہوا تو پی ایم ایس کے ہونے کا چانس مجھے نہیں لگ رہا. پی ایم ایس کا پیپر جو ہے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے امتحان کے بعد ہونے کا امکان ہوگا, ایف پی ایس سی کے بعد ہونے کا امکان ہوگا. بہرحال پی پی ایس سی ہے جناب, ان کے پاس اور کوئی پیپر میرے خیال پینڈنگ میں موجود نہیں ہے اتنے زیادہ, تو وہ ہو سکتا ہے پی ایم ایس کا ایگزام بھی لے سکتے ہیں. تو لہٰذا تمام وہ لوگ جو شارٹ لسٹڈ ہوئے تھے ان کو چاہیے کہ وہ اپنی تیاری کے اوپر فل فوکس کریں. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اس کے علاوہ سب انسپیکٹر کے باقی ریجن کے جو ریزلٹ رہتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ آ جائیں گے جناب انشاءاللہ تعالیٰ. اور پی پی ایس سی جس طرح 3 بڑے اچھے ریزلٹ دیے تو باقی ریزلٹ بھی اس طرح پی پی ایس سی دے دے گا. پی پی ایس سی کا ایڈورٹائز نمبر 4 موجود ہے جناب. اس کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے 16 مارچ یعنی آج ہے. اور اس کے اندر جناب دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ جن کی کوالیفیکیشن جناب ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے اندر ہے, یا اسی طرح اسسٹنٹ کی 2 پوسٹیں موجود ہیں اس میں پنجاب ریونیو کے اندر ریگولر بیس پہ موجود ہیں یہ جاب, لیکن یہ ایک کوٹے کی جاب ہے, ایک اسپیشل پرسن کے لیے اور ایک منورٹی کے لیے. اسی طرح اسسٹنٹ ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ آف اسسٹنٹ کی 2 پوسٹیں ہیں, یہ بھی کوٹے بیس پہ ہیں. اسی طرح جناب باقی ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی اندر جاب ہے. اس میں جناب انہوں نے جو ڈگری مانگی ہوئی ہے ڈیزاسٹر مینجمنٹ, کلائمیٹ چینج, اکنامکس ڈیولپمنٹ اور ایکولنٹ, یا وہ کہتے ہیں جی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور کلائمیٹ چینج ایکولنٹ ڈگری ہونی چاہیے. تو اس ڈگری کے اندر جناب جو لوگ اپلائی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں وہ لازمی اپلائی کریں. 1,15,000 سیلری اوپر ہے اور 1,45,000 دوسرے میں ہے. تو بہرحال یہ جو لم سم پیکج وہ جو کنٹریکٹ ختم ہونے کے بعد لم سم آ گیا, لم سم کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ ختم ہو جائے گی جب نتھنگ, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے سامنے جو نام ایڈورٹائزمنٹ نمبر پی پی ایس سی کا ایڈورٹائزمنٹ 4/2026, اس میں اب تک دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ جناب کتنی سیٹیں اور کتنے لوگوں نے اپلائی کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں سے بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو نظر آئے گی کچھ. اچھا جناب, میں اس کے اوپر نا آپ سب کو ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتانا چاہتا ہوں. یہ 10 سیٹیں ہیں, خیر یہ تو ایگریکلچر کی ہیں. یہ جو سیٹیں ہیں نا مطلب ڈسٹرکٹ وائز, اب دیکھیں اس میں کتنی سیٹیں ہیں. دیکھیں اس کے اندر ایک سیٹ ہے 4 لوگ, ایک سیٹ 1 لوگ, اور آج لاسٹ ڈیٹ ہے. ان تمام لوگ جو سن رہے ہیں ان کا ڈائریکٹ انٹرویو کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوگا, ڈائریکٹ انٹرویو ہوگا. اب دیکھیں اس میں ہے جناب ڈویژنل ڈیزاسٹر کوآرڈینیٹر راولپنڈی, اس میں ایک پوسٹ ہے, کسی نے اپلائی نہیں کیا ابھی تک. ٹھیک ہے. بہرحال ان کا ڈائریکٹ انٹرویو ہوگا, آپ کو ڈائریکٹ کال آئے گی, آپ ڈائریکٹ انٹرویو لے کے جائیں اپنی وہ کریں گے. اور یہ جو 2 سیٹیں ہیں اور 228 لوگوں نے اپلائی, ان کا ٹیسٹ ہوگا. اسسٹنٹ کی 2 سیٹیں ہیں, 921 لوگ, ان کا ٹیسٹ ہوگا. ٹھیک ہے. باقی سب کے اوپر جو ہے یہ جتنے بھی نمبر آف کینڈیڈیٹ بہت کم آ رہے ہیں, ان کا ڈائریکٹ انٹرویو ہوگا. اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. اس کے علاوہ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 5 کمال اور زبردست جاب, جس کی اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ جناب 27 مارچ ہے اور آج 11 دن پڑے ہوئے ہیں. تو تمام وہ لوگ جنہوں نے ابھی تک اپلائی نہیں کیا وہ آخری ڈیٹ کا ویٹ کیے بغیر اپلائی کریں, کیونکہ آخری ڈیٹ کو کافی سارے اسٹوڈنٹ میں نے ایسے بھی دیکھے رات کو 11 بجے میسج کریں گے سر جی گھنٹہ رہ گیا اپلائی کرانا ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح آپ نے نہیں کرنا, آپ پہلے ہی اپلائی کر لیں. یہ 199 پوسٹوں کے اوپر 1970 لوگ اپلائی کر چکے ہیں, 56 پوسٹوں کے اوپر جو ہے اب تک 699 لوگ اپلائی کر چکے ہیں. میرا اندازہ یہ ہے کہ انفورسمنٹ کے اوپر اپلائی کرنے والے لوگوں کی جو تعداد ہوگی وہ تقریباً 10 سے 12 ہزار ہوگی, اس سے زیادہ نہیں ہوگی. اور یہ جو آڈٹ افیسر ہے اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ اپلائی کریں گے تو تقریباً 7-8 ہزار, بس 7-1 ہزار. ٹھیک ہے. اور اس طرح میونسپل افیسر جو ہے, میونسپل افیسر کیونکہ ریگولر جاب ہے, یہاں پہ آلموسٹ جو ہے یہ ہمارے سامنے موجود ہے جناب, ایک میں 46 پوسٹیں ہیں اور ایک میں اس میں بھی تقریباً 6 ہزار 7.5 ہزار تک اپلائی کریں گے. بندے چاہے 6 ہزار اپلائی کریں, بندے چاہے 10 ہزار اپلائی کریں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اصل بات یہ ہے کہ آپ جناب اس کو جو ہے تیاری آپ کی اتنی ہے, آپ کی تیاری اتنی ہونی چاہیے کہ جناب آپ جو ہے پیپر کو ٹیکل کر سکیں. اقرا امتیاز ون لائنر کا جناب ہم جو ہے سیکنڈ بیچ سٹارٹ کر رہے ہیں 25 مارچ سے, عید کے فوراً بعد. پوری کتاب کا ٹیسٹ لیا جائے گا ون لائنر کا, جس میں آپ کی تحصیلدار, نیب تحصیلدار, اسسٹنٹ, جتنی بھی جابز آتی ہیں منسٹری آف ڈیفینس, ایف آئی اے, ایف پی آر, سب کی تیاری ہو جائے گی. اس میں رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ تمام وہ لوگ جو
جناب یہ ایڈمن آفیسر، انفورسمنٹ آفیسر، آڈٹ آفیسر کی تیاری کر رہے ہیں، وہ بھی ہماری اکیڈمی کو جوائن کر سکتے ہیں. جوائن کرنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں جناب لنک موجود ہے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.